वेलकम बैक टू शो। हम तलाक के इशू के ऊपर बात कर रहे थे। अब तलाक के हवाले से हम अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू रखते हैं। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की तरफ मैं जाना चाहूँगा। मुफ्ती साहब, मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह आपने पहले भी जिक्र किया था कि इसको नसाब में शामिल करना चाहिए, लेकिन इसकी क्या वजह है कि हमारे यहाँ जो पढ़ी लिखी कम्युनिटी है उनकी डिमांड्स बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं कि लड़के को एक तो खूबसूरत होना चाहिए, उसके बाद उसकी इनकम अच्छी होनी चाहिए, वो किसी बड़े घराने का होना चाहिए, और एट द एंड ऑफ द डे हम देखते हैं कि महीने बाद या साल बाद वो कोलैप्स होता हुआ हमें सिस्टम नज़र आता है। देखें, मैं जैसे पहले अर्ज कर चुका हूं कि हमारी दीन से दूरी ही हमारी तबाही की बुनियादी वजह है। और ये जो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जो हमें फिल्म और ड्रामों के जरिए से हमारी नई नस्ल ने सीखी हैं, लेकिन उनको ये बताने वाला या समझाने वाला कोई नहीं कि फिल्म और ड्रामों की दुनिया और है और पाकिस्तानी मुआशरे की जो हकीकत की दुनिया है ये और है। ड्रामों में ये तो दिखा दिया जाता है कि कितनी आसानी के साथ आप झगड़ा करें, सास को मारें, शोहर के मुंह पे थप्पड़ मारें, अदालत चले जाएं, तलाक ले लें। लेकिन फिल्म और ड्रामों में ये नहीं दिखाया गया है कि इसके बाद उस बेचारी का इस माशरे में क्या होगा। वो जो मुतल्लका औरत है उसको किन नजरों से देखा जाता है और उसकी फैमिली में या माशरे में उसकी हैसियत क्या है। तो मैंने जैसे पहले अर्ज किया है, मैं मौलाना साहब की इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि मसाजिद में इन चीजों को बयान किया जाए, लेकिन सॉरी टू से कि मस्जिदों में तो जो मस्जिदों में आएंगे वो इन चीजों को सुनेंगे ना। ऊपर वाले स्पीकर भी आपके बंद हैं कि जिनके जरिए से घरों में बैठी हुई आवाम को आप पैगाम दे सकें। तो जो सुबह शाम मस्जिदों में आने वाले हैं, ओवरऑल आप देख लें, ऐसे लोगों के घर तो वैसे भी खुशियां हैं। तो हमारे उन लोगों को कैसे ये मसाइल पता चलेंगे कि जो मस्जिदों का रुख ही नहीं करते हैं, ना नौजवान लड़के आते हैं और लड़कियां तो आती नहीं है। और असल घरों की जो प्रॉब्लम है वो आप देख लें, सर्वे कर लें, वो खवातीन के अदम बर्दाश्त की वजह से पहल होती है या मर्दों की तरफ से भी बहुत सारी ज्यादतियां होती हैं। लेकिन असल तो मुआशरे के अंदर दीन का पैगाम पहुंचाना है। और अगर स्कूलों कॉलेजेस में जहां हमारे शेक्सपियर के नावल और जनाब ओट पटांग उनकी लव स्टोरीज पढ़ाई जा रही हैं इस मुल्क में, तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि जहां हमारे निसाब में खामखा किस्म के चीजें दाखिल की गई हैं, लड़कों लड़कियों को अजीबो गरीब किस्म की चीजें पढ़ाई जा रही हैं, तो वहां पर अगर ये पूरा तलाक का चैप्टर और पूरा मफहूम बताया जाए और उसको बाकायदा तौर पर अच्छे अंदाज से तहरीर करके निसाब में शामिल किया जाए, तो मैं नहीं समझता कि इसका फायदा ना हो। देखें, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं कि जो कानूनी हवाले से जब वो कानून का हिस्सा बनती हैं, तो जब मुआशरे की जरूरत होती है। मसला मैं आपको बता दूं कि इससे पहले जब कभी हम गुफ्तगू निकाह में करते थे और खत्म नबुव्वत के अकीदे की बात करते थे, तो सारे लोगों के चेहरों पर पसीने आते थे और कईयों को दुख होता था कि जी दीन की बातें यहाँ पर ना करें। लेकिन जब से हमारे अंदर, हमारे निकाहनामे के अंदर एक शिक आ गई है कि अकीदे खत्म नबुव्वत के हवाले से लड़के लड़की का सिग्नेचर होना जरूरी है, तो अब आप उसी चीज को अब हर शादी के अंदर हर निकाह खान बाकायदा तौर पर वो जब बात बुलंद आवाज से पूछता है और लड़के से इकरार करवाता है, तो वो जो पूरा वहां बैठा हुआ तबका है उन सब तक पैगाम पहुंचता है। तो मैं इसलिए मैंने कहा था कि अगर हमारे निसाब में हमारे ये एक लाजमी करार दिया जाए कि भाई लड़के लड़की को बुनियादी चीजें पता होंगी। सॉरी टू से हमारे यहाँ आज के लिए तो भेज दिया जाता है बूढ़े 70-70 साल के लोगों को, लेकिन हज के मसाइल सिखाने के लिए उसे 4-5 दिन 7 दिन का कोर्स नहीं करवाया जाता। लाखों रुपए, 10-15 लाख रुपए हज के लिए लगा दिए जाते हैं, लेकिन वहां जाकर जो हाजियों की हालत होती है वो अब सबके सामने। तो उसकी वजह यही है कि हम लोगों ने बुनियाद को नहीं पकड़ा हुआ है। तो जब शादी का असली कुरानी और दीनी मफहूम लड़के लड़की को नहीं पता होगा, तो माशरे के अंदर ये चीजें बढ़ती चली जाएंगी। अच्छा बैद साहब, मैं चाहती हूँ कि आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कुरान और हदीस की रोशनी में, क्या कुरान इसके बारे में क्या कहता है, हदीस इसके बारे में क्या कहती है, शरीयत क्या कहती है? आपका सवाल बहुत वसी है। उसको मैं कोशिश करूंगा कि इंतहाई इख्तिसार के साथ आपकी बात का जवाब दे सकूं। जी, सबसे पहले जो मैंने बात की कि अगर मर्द को तलाक हक दिया गया है जी, तो खातून को यह एजाज़ दिया है कि वो उसका साथ निभाती है और उसका घर बनाती है। एक मर्द अपने घर को चलाने के लिए एक औरत का मोहताज है और औरत के घर में खुशी हो वो मर्द की मोहताज है। दोनों को इस ज़रूरत का एहसास करना चाहिए और अल्लाह ताला के बंदे बनकर अल्लाह ताला की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करनी चाहिए। जब अल्लाह की खातिर रिश्तों में मोहब्बत होगी
تو پھر شوہر کی خدمت بھی اعزاز نظر آئے گا، اور اسی طرح بیوی کو پہ خرچ کرنا بھی بوجھ نہیں بلکہ صدقہ اور اللہ کے ہاں بہترین اجر شمار ہوگا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہی فرماتے ہیں کہ حتیٰ کہ وہ لقمہ جو مرد اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتا ہے وہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ یہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ رتبہ دیا ہو، مرد کو یہ احساس ہو اور اس کو یہ پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اسی خاتون کے ذریعے میرے نامہ اعمال کو بلند کر رہے ہیں، چمکا رہے ہیں، تو وہ کبھی اس خاتون کو اذیت نہیں دے گی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جو قرآن کی آیت میں کہا ہے وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، تمہارے درمیان محبت اور چاہت پیدا کرتی ہے، اس احساس کے ساتھ اگر ہم جئیں تو رشتے شاندار ہو جائیں، گھروں میں ایک پورا باغ بن جائے اور وہاں پہ پھول اور ان کی مہک ہو۔ قسمتی سے میں اسلام آباد کے پڑھے لکھے انتہائی ایجوکیٹڈ لوگوں کے جب مسائل ہمارے پاس آتے ہیں، اس میں انتہائی سطحی قسم کی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ انسان اپنا سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے کہ کروڑوں کے بھی مالک ہیں، لیکن ایک ڈبل روٹی پہ اور ایک انڈے پر ایک وقت کے کھانے پہ آپس میں لڑائیاں ہو رہی ہیں۔ کیوں؟ دل کا بخل ہے، دل کا کینہ ہے۔ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، جو اپنے دل کے کینے سے بچا دیا جائے فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، ایسے ہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ تو اس لیے جو سب سے بڑی چیز ہے، دیکھیں ایک طرف مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو اسلام کی تعلیم کا پتہ نہیں، دوسری طرف مادیت کا ایک عام عالم ہے، تیسری طرف ہمارے عبید صاحب ایک تھوڑا سا میرا پوائنٹ ایڈ کر لیجئے گا، پوائنٹ یہ بھی ایڈریس کیجئے گا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ دین کی معلومات ہونے کے باوجود بھی نا ہمارا معاشرہ بھی اس طرز کا ہے کہ ہمارے ہاں میاں بیوی کی اتنی نہیں سنی جاتی، بلکہ ساس کی زیادہ سنی جاتی ہے، ادھر سے بیوی کی جو ماں ہوتی ہے اس کی زیادہ سنی جاتی ہے، اور ان کی جو آپس میں چپکلش ہوتی ہے وہ کہیں نہ کہیں رشتہ خراب کر دیتی ہے۔ سو ہماری معاشرتی بھی اس طرح کی باؤنڈریز ہے کہ وہ معاملات خراب کرتے تھے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ جب ہم دنیا کی خاطر جی رہے ہیں اور دنیا کی چیزوں پہ نگاہیں ہیں تو پھر ہم اس طرح کی تقسیم کا شکار ہوتے ہیں۔ جب آخرت کے لیے ساتھ ہوں گے تو شوہر کی ماں کی جو خدمت ہے وہ ساس بن کے نہیں بلکہ ماں سمجھ کے کی جائے گی، اور ساس بھی آنے والی بیٹی کے بارے میں اگر یہ احساس پیدا کر لے کہ میں اپنی بیٹی کو، سگی بیٹی کو 20-25 سال تک برداشت کرتی ہوں، اس کی کوتاہیاں برداشت کرتی ہوں، اس کو اٹھا کے میں گھر سے نہیں نکال دیتی، تو آنے والی بھی کسی کی بیٹی ہے وہ میری بیٹی جیسی ہوگی، بیٹی سے بڑھ کے ہوگی، میں 25 سال تک اس کو کچھ نہیں کہوں گی۔ اگر اس کے دل میں وہی نرمی آنے والی بیٹی کے بارے میں ہو جائے اور وہ سمجھ لے کہ اگر اس میں غلطیاں ہیں، اس میں کوتاہیاں ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے میں اپنے لیے معافی کی درخواست کرتی ہوں، تو میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ قرآن کی ایک آیت ہے الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، لوگوں کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ تم لوگوں کو معاف کرو اور اللہ تمہیں معاف کرے؟ یہ سوچ کر اگر ہم اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے دل بڑا کر لیں گے، قرآن کو صرف پڑھیں گے نہیں، قرآن کو اپنی سیرت میں داخل کریں گے، اپنا رویہ بنائیں گے، اپنے لیے ہادی اور رہبر بنائیں گے، تو قرآن کی آیات ہمیں یہ بتائیں گی کہ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، اگر غلطی ہو گئی ہے ساس سے، بہو سے، دیور سے، جیٹھ سے، بھابھی سے، بھتیجے سے، بہن سے، تو معاف کر دو۔ معافی سے، دل بڑا کرنے سے ہی معاشرہ چلے گا۔ دیکھیے زندگی اس چیز کا نام نہیں ہے بطور خاص میاں بیوی کے لیے، میاں بیوی یا رشتہ داری میں زندگی اس بات کا نام نہیں ہے کہ ہم اچھی صفات کے ساتھ جئیں، رشتہ داری اس بات کا نام ہے کہ ہم دوسرے کی خامیوں کے ساتھ اس کو برداشت کریں اور جئیں۔ تو یہ ہمیں جب اپنے دلوں میں قرآن کی آیات ہم نے بسائی ہوں گی، صرف الفاظ سے نہیں پڑھی ہوں گی، تو انشاءاللہ ہمارے رشتے ٹھیک ہو گیا۔ مولانا صاحب، مفتی صاحب آپ کی طرف آؤں گا کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے، آخری کچھ 2-2.5 منٹ رہ چکے ہیں۔ اختصار کے ساتھ بتائیے گا کہ اس ساری جو گفتگو ہے اس کا لب لباب کیا ہے اور اس کو اوور کم کس طرح کیا جائے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اصل چیز ہے رشتوں کو بچانے کے لیے قربانی دینا، برداشت کرنا۔ اگر شوہر ہے وہ اس نے شادی اگر کی ہوئی ہے واقعتاً شادی کے مقصد کے لیے، تو اس کو چاہیے کہ وہ قربانی دے۔ اور اولاد کا حصول یہ چونکہ بنیادی مقصد ہے شادی کا، تو میں نے دیکھا ہے کہ جہاں اولاد ہو جاتی ہے تو اس کے بعد یہ طلاق کی شرحیں اور یہ چیزیں بہت کم ہو جاتی ہیں۔ تو اصل میں بنیادی طور پر شادی کے مقصد کو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہمیں سمجھنا ہے، اور اس کے بعد قربانی کا جذبہ دونوں طرف سے رکھنا ہے، اور برداشت یہ ہم نے کرنا ہے۔ اور جیسے مولانا نے فرمایا ہے کہ ہر بہو کو جس وقت ساس اپنی بیٹی سمجھے گی کہ جب اس سے کھانا صحیح نہیں پکتا، وہ جوان ہوتی ہے تو وہ کہتی ہے بچی آہستہ آہستہ سیکھ جائے گی، تو اسی طرح جب اس کے گھر میں کسی کی بیٹی ہے تو اس کے لیے بھی یہی کہے کہ جی بچی ہے آہستہ آہستہ سیکھ جائے گی، تو انشاءاللہ ہمارے معاشرے میں یہ جو ساس بہو کی وجہ سے رشتے خراب ہوتے ہیں یہ ختم ہو جائیں گے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے ہاں اس وقت تو شادیوں کے ٹوٹنے کا
جو ہمارے سامنے آ رہا ہے وہ 70% جو اس کا تعلق ہے وہ سوشل میڈیا کے ساتھ ہے، آپ کے بالکل موبائل ایسی کے ساتھ ہے۔ اس کے استعمال نے بڑا انفلوئنس کیا ہمارے فیملی سسٹم کو۔ معذرت کے ساتھ وقت ختم ہو گیا، آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ میں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین، انتہائی مفید قسم کی گفتگو ضرور آپ نے سنی ہوگی، and I hope so کہ اس سے کسی نہ کسی طرح ہماری لائفز پہ امپیکٹ بھی پڑے گا، ہم اسے سبق حاصل کریں گے اور جب تک ممکن ہو اپنے رشتوں کو بچانے کی کوشش کریں گے، جو کہ کرنی بھی چاہیے۔ ظلم جبر ایک الگ ڈیبیٹ ہے، لیکن بلا وجہ کی اور عدم برداشت جو ہے وہ اصل میں اس مسئلے کی جڑ ہے، تو عدم برداشت کے لیے کام کرنے کی ضرورت پڑے گی ہم سب کو۔ ہمیں اجازت چاہیے، اجازت چاہیے ہمیں۔ اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔